अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, होप सो आप सब ठीक होंगे। आज हम असूल तिजारत का चैप्टर नंबर 2 स्टार्ट करेंगे। चैप्टर नंबर 1 हमारा फुल फ्लैज कंप्लीट है। चैप्टर नंबर 1 का जो थ्योरेटिकल पोर्शन था वो हमने कंप्लीट कर लिया है, यानी कि ओवरऑल जो चैप्टर है वो हमने स्टडी कर लिया है। उसके एमसीक्यूज जो थे वो भी हम जो है वो कंप्लीट कर चुके हैं अपने लास्ट लेक्चर में, और जितने भी उसके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स थे वो भी हमारे चैप्टर में से ही थे। वो भी मैंने आप लोगों के साथ जो है वो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर को भी डिस्कस कर लिया हुआ है। तो आज हम चैप्टर नंबर 2 स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर 2 है बच्चे कामस का मफहूम और वुसअत। ठीक है, जब आप चैप्टर नंबर 2 जो है वो ओपन करेंगे तो आप लोगों को इस चैप्टर नंबर 2 की जो है वो स्टार्टिंग पे ही इसके कंटेंट्स जो है वो नजर आएंगे, जो हम इस चैप्टर से कवर करेंगे। सबसे पहला है कारोबार की दर्जाबंदी, यानी कि चैप्टर नंबर 2 को जब आप लोग स्टडी करेंगे तो आप लोगों को कारोबार की दर्जाबंदी के मुतालिक जो है वो ना होगा। आप लोग जो है वो इसमें सन की डेफिनेशन पढ़ेंगे, इसकी डिफरेंट जो टाइप्स हैं उनको हम लोग डिस्कस करेंगे। उसके बाद जो है वो कॉमर्स की तरफ चलेंगे कि कॉमर्स जो है वो क्या है, उसकी डेफिनेशन हम लोग करेंगे, और कॉमर्स की जो है वो वुसअत कितनी है उससे रिलेटेड हम लोग जो है वो स्टडी करेंगे। कॉमर्स की जो है वो अहमियत क्या है बिजनेस में वो हम लोग स्टडी करेंगे, और उसके बाद एट द एंड जो मुख्तलिफ तस्वुरात हैं इनका आपस में हम लोग मुआवजा करेंगे, उनको जो है वो आपस में हम लोग कंपेयर करेंगे। तो चलिए आज हम चैप्टर नंबर 2 जो है वो स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर 2 का जो स्टार्टिंग पेज है, सबसे पहले है कारोबार की दर्जाबंदी। चैप्टर नंबर 2 बच्चे जब आप लोग ओपन करेंगे तो आप लोगों को सेकंड पेज पे क्या नजर आएगा, कारोबार की दर्जाबंदी। ठीक है, अब कारोबार को बच्चे दो हिस्सों में तकसीम करते हैं। कह सकते हैं कि कारोबार के दो अहम अज्जा हैं, संद है और कॉमर्स है। ठीक है, अब सबसे पहले हम स्टडी करते हैं संद को। संद जिसे हम लोग इंडस्ट्री भी कहते हैं। अब जो है वो इंडस्ट्री या फिर संद जो है वो क्या होती है, संद जो है वो कारोबार का एक शोबा है जिसमें अशिया और खिदमात बच्चे आप लोग पैदा करते हैं, यानी कि कारोबार का वो हिस्सा जिसमें आप लोग अशिया और खिदमात पैदा करते हैं उसको आप लोग क्या नाम देते हैं, उसको आप लोग जो है वो संद का नाम देते हैं। संद में मुख्तलिफ आमलीन पैदाइश को बच्चे आप लोग इस्तेमाल में लाते हैं और मुआशरे के लिए मुफीद और कारआमद अशिया की जो है वो तैयारी करते हैं। अब जितनी भी चीज़ें आप मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें जो है वो बना रहे होते हैं इंडस्ट्री में, तो वो जितनी भी चीज़ें होती हैं उसमें आप लोग आमलीन पैदाइश को पहले तो इकट्ठा करते हैं। अब हमने जो है वो इकोनॉमिक्स में भी पढ़ा है कि हमारे 4 फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, 4 आमलीन पैदाइश होते हैं, ज़मीन, मेहनत, सरमाया और तंजीम। इन चारों आमलीन पैदाइश के इश्तराक से कोई भी चीज़ आप लोग पैदा करते हैं। ठीक है, और ऐसी चीज़ें पैदा करते हैं जिनसे आप लोगों के मुआशरे को जो है वो फ़ायदा पहुंचता है और आप लोगों को जो है वो प्रॉफिट हासिल होता है। इसमें जो है वो मुख्तलिफ काम जो है वो शामिल हो आप लोग कर सकते हैं। जैसे सन के ज़रिए हम लोग क्या करते हैं बच्चे, ज़ेर ज़मीन जो खाम माल होता है, ज़ेर ज़मीन जो मदनियात वगैरह होती हैं आप लोग उनको जो है वो निकालते हैं। ठीक है, इसके अलावा जो है वो मुख्तलिफ किस्म की मसनूआत की आप लोग जो है वो तैयारी कर रहे होते हैं। इन सब का ताल्लुक बच्चे संद से ही है। ठीक है, वो लोग जो संद के मालिक होते हैं, जो अशिया और खिदमात की पैदाइश करते हैं, अशिया और खिदमात को जो है वो पैदा करते हैं, उनको आप लोग संदकार कहते हैं या फिर पैदाकार कहते हैं। अब संद को भी बच्चे फर्दर दो हिस्सों में तकसीम किया गया है। संद की बेसिक दो टाइप्स हैं, इब्तदाई संद है और सानवी संद है। अब इनकी आगे से जो है वो सब टाइप्स हैं। जो इब्तदाई संद है इसको भी मजीद दो हिस्सों में तकसीम किया गया है, और जो सानवी संद है इसको भी मजीद दो हिस्सों में तकसीम किया गया है। जो इब्तदाई संद है इसको इस्तखराजी संद और हयातियाती संद में जो है वो आगे से तकसीम किया गया है, और जो सानवी संद है इसको तमीराती संद में और कारखाना साजी में जो है वो डिवाइड किया गया है। अब हम स्टडी करते हैं इब्तदाई संद के। इब्तदाई संद से क्या मुराद है, ऐसी संद बच्चे जिसका ताल्लुक खाम माल से हो। ठीक है, जो आप लोग रॉ मटेरियल इस्तेमाल करते हैं चीज़ों को बनाने के लिए, वो रॉ मटेरियल जो है, जो खाम माल है, उसको निकालने से जिस संद का ताल्लुक होगा उसको आप लोग इब्तदाई संद का बच्चे नाम देंगे। ठीक है, और इस तरीके से इस इब्तदाई संद को इस्तेमाल करते हुए आप लोग जो खाम माल निकालते हैं, जो रॉ मटेरियल आप लोग निकालते हैं, यही रॉ मटेरियल फर्दर आप लोग जो है वो सानवी संद में इस्तेमाल करते हैं और अपनी फाइनल प्रोडक्ट्स जो हैं वो बनाते हैं। अब इब्तदाई संद को बच्चे हमने मजीद दो हिस्सों में तकसीम किया था, इस्तखराजी संद और हयातियाती संद। अब हम बात करते हैं इस्तखराजी संद की। इस्तखराजी संद जो है इसका बेसिकली जो ताल्लुक है
ہے وہ زیر زمین جو مدنیات ہیں ان کو جو ہے وہ نکالنے سے ہے۔ استخراج کا جو میننگ ہے وہ ہے نکالنا، ٹھیک ہے۔ تو زمین کے اندر جتنی بھی مدنیات ہیں، جتنا بھی را مٹیریل ہے، ان کو نکالنے سے جس سند کا تعلق ہوگا اس کو آپ لوگ بچے استخراجی سند کا نام دیں گے۔ مینز کے استخراجی سند کے ذریعے ہم زیر زمین جو مدنی ذخائر ہیں ان کو نکالتے ہیں اور ان کو چیزیں بنانے کے لیے ثانوی سند میں پھر ہم لوگ استعمال کرتے ہیں۔ جیسے کہ زیر زمین بچے آپ لوگوں کو جو ہے وہ تیل مل سکتا ہے، سوئی گیس مل سکتی ہے، نمک، لوہا وغیرہ، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ لوگوں کو زیر زمین ان کے مدنی ذخائر جو ہیں وہ ملیں گے۔ تو ان کو جو ہے وہ نکالنے کے لیے آپ لوگ استخراجی سند کا استعمال کرتے ہیں، اور استخراج کا بیسک جو میننگ ہے وہ ہے نکالنا، ٹھیک ہے۔ تو اس کے نام سے ہی شو ہو رہا ہے کہ استخراجی سند ایسی سند جس کو زیر زمین جو مدنی ذخائر موجود ہیں ان کو نکالنے سے اس کا جو ہے وہ تعلق ہے۔ نیکسٹ ہے جی ابتدائی سند کی دوسری قسم حیاتیاتی سند۔ اب حیاتیاتی سند اس کے نیم سے ہی شو ہو رہا ہے کہ حیاتیات، بچے حیاتیات کیا ہے؟ حیوانات، ٹھیک ہے۔ اس کا تعلق کیا ہوگا؟ ایسی چیزیں جو حیات ہیں، جیسے کہ حیوانات ہیں، ٹھیک ہے۔ اب زراعت آپ لوگ کر رہے ہیں، جنگلات ہیں، جنگلات میں کیا ہوں گے بچے؟ درخت وغیرہ، تو وہ بھی جاندار چیزیں ہیں، وہ بھی سانس لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ایسی سند جس کا تعلق حیوانات، زراعت اور جنگلات کی افزائش سے ہو اس کو ہم لوگ جو ہے وہ حیاتیاتی سند کا نام دیں گے۔ جتنے بھی ہمارے پودے ہیں، نرسریاں ہیں، حیوانات کی جو افزائش نسل ہے، ماہی پروری کے جو فارم ہے، یہ سارے کے سارے جو حیاتیاتی حیاتیات سے ریلیٹڈ جتنی بھی ہماری جو ہے وہ انڈسٹری ہے وہ کس سے لنک کر رہی ہے؟ آپ لوگوں کے حیاتیاتی سند سے جو ہے وہ اس کا تعلق ہے، ٹھیک۔ اب حیاتیاتی سند جو ہے وہ اس کا بیسک پرپس کیا ہے؟ حیوانات، زراعت اور جنگلات وغیرہ کی افزائش کرنا ہے۔ اب ہماری سند کی جو دوسری قسم ہے وہ ہے ثانوی سند، ٹھیک ہے۔ تو بچے آپ لوگوں کے نے ابتدائی سند کے ذریعے جتنا بھی را مٹیریل نکالا، جتنا بھی خام مال آپ لوگوں نے نکالا، وہ کہاں پہ آپ لوگ استعمال کریں گے؟ ثانوی سند میں جو ہے وہ استعمال کریں گے، اور ثانوی سند میں استعمال کر کے اس را مٹیریل سے، اس خام مال سے آپ لوگ مفید اور کارآمد اشیاء جو ہے وہ بنائیں گے، ٹھیک ہے۔ اب مفید اور آمد اشیاء جو آپ لوگ بنائیں گے، ٹھیک ہے، وہ نیم مکمل حالت میں بھی ہو سکتی ہیں، ادھوری بھی ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ان کو جو ہے وہ مختلف ڈیزائن میں، مختلف قسم کی اشکال میں ڈھال کے آپ لوگ ان کو جو ہے وہ مکمل کریں گے، کیونکہ ابتدائی سند جو تھی اس میں تو آپ لوگوں نے را مٹیریل نکالا، ٹھیک ہے، جو کہ نامکمل تھا، ادھورا تھا، ٹھیک ہے۔ اب اس کے اوپر جو ہے وہ ڈیفرنٹ ٹولز، ٹیکنیکس آپ لوگ اپلائی کریں گے، اس کو جو ہے وہ مختلف شیپس میں اس را مٹیریل کو کنورٹ کریں گے، اس کے مختلف ڈیزائنز وغیرہ جو ہے وہ آپ لوگ بنائیں گے، ٹھیک ہے، تاکہ مارکیٹ میں آپ لوگوں کی چیزیں اٹریکٹیو لگ سکیں، لوگ جو ہیں وہ ان کو زیادہ سے زیادہ پرچیز کریں، آپ لوگوں کو اس سے کیا ہوگا؟ پروفٹ حاصل ہوگا، اور لوگوں کو جو ہے وہ ان چیزوں کو استعمال کرنے سے کیا ہوگا؟ فائدہ حاصل ہوگا، ٹھیک ہے۔ جس طرح بچے ابتدائی سند کو 2 حصوں میں ہم نے تقسیم کیا تھا، اسی طرح ثانوی سند کو بھی 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ثانوی سند کو جو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے وہ ہے کارخانہ سازی کی سند، اور دوسری ہے تعمیراتی سند۔ تو سب سے پہلے ہم ڈسکس کرتے ہیں کارخانہ سازی کی سند، ٹھیک ہے۔ اس سند میں جو آپ لوگوں نے خام مال نکالا تھا استخراجی طریقے سے، یا پھر جو نیم تیار شدہ اشیاء ہیں آپ لوگوں کی ابتدائی سند میں، اس کے ایک خاص عمل کے ذریعے بچے آپ لوگ نئی شکل دیتے ہیں، ان کو جو ہے وہ نئے ڈیزائن دیتے ہیں، اور جو ہے وہ ایک بالکل ہی نیو شیپ میں ان کو جو ہے وہ آپ لوگ کنورٹ کر دیتے ہیں۔ یہ سند جو ہے وہ بیسکلی نئی مصنوعات کی تیاری کے لیے جو استخراجی اور حیاتیاتی سند سے حاصل ہونے والا خام مال ہے، جو نیم تیار شدہ اشیاء کی حالت میں ہوتا ہے، یہ ان کو جو ہے وہ استعمال کرتا ہے، اس را مٹیریل کو استعمال کرتی ہے یہ سند، اور جو ہے پھر ان کو جو ہے وہ مکمل جو ہے وہ نئے ڈیزائن دے کے، مکمل ان کی جو ہے وہ شیپ چینج کر کے جو ہے وہ ان کو ایک نیو لک دے کر جو ہے پھر مارکیٹ میں کسٹمرز کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ اس سند میں ہم لوگ جو ہے جو نیم تیار شدہ اشیاء ہوتی ہیں یا جو خام مال ہوتا ہے اس کو ہم لوگ جو ہے وہ جو نیو پروڈکٹس میں جو ہے وہ کنورٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ اب یہ جو ہے کارخانہ سازی کی سند، اس کی بھی مختلف اقسام ہے بچے۔ سب سے پہلی اس کی قسم ہے تجزیاتی سند،
ٹھیک ہے. اب یہ جو تجزیاتی صنعت ہے یہ تیل کی ریفائنری جہاں خام تیل کو صاف کرنے کے بعد مختلف قسم کی پیٹرولیم مصنوعات جو ہے وہ اس سے حاصل کی جاتی ہے، اس کا تعلق جو ہے وہ اس چیز سے ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو تجزیاتی صنعت ہے اس کا تعلق جو ہے وہ تیل کی ریفائنری سے ہے، جہاں پر آپ لوگ جو ہے وہ تیل کو جو ہے وہ صاف کرتے ہیں، تیل کو ریفائن کرتے ہیں اور اس کے بعد پیٹرولیم سے ریلیٹڈ مختلف قسم کی مصنوعات جو ہے وہ اس سے تیار کرتے ہیں. نیکسٹ ون ہے جی ترکیبی صنعت. اب یہ جو ترکیبی صنعت ہے اس میں آپ لوگ کیا کرتے ہیں، اس میں یہ ایسے کارخانے ہوتے ہیں جہاں پر بچے آپ لوگ کاسمیٹکس وغیرہ کا سامان جو ہے وہ تیار کر رہے ہوتے ہیں، جیسے آپ لوگوں کے جو ہے وہ صابن ہو گئے، بیوٹی سوپس ہو گئے، ٹھیک ہے، سیمنٹ ہو گئے، ڈفرینٹ قسم کی جو کھادیں ہیں وہاں پر جو ہے وہ تیار کی جاتی ہیں. اس کے علاوہ کاسمیٹکس کا جتنا بھی سامان ہے، اس طرح کے جتنے بھی پروڈکٹس ہیں یہ اس قسم کی صنعت میں جو ہے وہ آپ لوگوں کی تیار کی جائیں گے. ٹھیک ہے. نیکسٹ ون ہے عملیاتی صنعت. اب یہ جو عملیاتی صنعت ہے اس کا تعلق بچے کپڑا سازی کی صنعت سے ہے، جہاں پر آپ لوگ جو ہے وہ کپڑا تیار کرتے ہیں. ٹھیک ہے، کپڑا آپ تیاری کے جیسے آپ لوگوں کو جو ہے وہ بنے بنائے کپڑے مل جاتے ہیں، یہ سٹارٹ سے ہی شروع سے ہی کپڑا جو ہے وہ اس حالت میں نہیں ہوتا، بلکہ اس کو ڈفرینٹ جو ہے وہ پروسیسز سے جو ہے وہ گزارا جاتا ہے، اس کے بعد فائنل آپ لوگ جو کپڑے پہنتے ہیں وہ بن کر تیار ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، کپڑے کی آپ لوگ جو ہے وہ اسپننگ کرتے ہیں، ویونگ کرتے ہیں، ڈائنگ کرتے ہیں، کپڑے کی بلیچنگ کرتے ہیں، اس کے اوپر ڈفرینٹ جو مختلف رنگوں کے اور پیارے پیارے جو ہے جو پرنٹس جو ہے وہ نظر آ رہے ہوتے ہیں، یہ سارے کے سارے جو ہے وہ سٹیپ بائی سٹیپ آپ لوگ جو ہے وہ چیزیں پرفارم کر رہے ہوتے ہیں. تو عملیاتی صنعت کا تعلق جو ہے وہ کپڑا سازی کی صنعت سے ہے. اس کے بعد ہے مصنوعاتی صنعت. اس صنعت میں مختلف قسم کی مصنوعات بچے آپ لوگ تیار کر رہے ہوتے ہیں، جیسے ریڈیو ہو گیا، ٹی وی سیٹ ہو گئے، گاڑیاں ہو گئیں، اس قسم کی جتنے بھی مصنوعات ہیں. ٹھیک ہے، جیسے آپ لوگوں کے جو ہے وہ اے سی ہو گئے، جیسے جو ہے وہ ایئر کولرز ہو گئے، کنڈیشنرز ہو گئے. ٹھیک ہے، تو ایئر کنڈیشنرز ہو گئے، تو یہ جتنے بھی اس قسم کی پروڈکٹس ہیں وہ آپ لوگوں کی مصنوعاتی صنعت میں جو ہے وہ تیار کی جائیں گی. اب ہم ثانوی صنعت پڑھ رہے تھے. ثانوی صنعت کی پہلی قسم تھی کارخانہ سازی کی صنعت. اس کی ڈفرینٹ ٹائپس ہم نے ون بائی ون اسٹڈی کی ہیں. اب اس کی جو ہے وہ ثانوی صنعت کی جو سیکنڈ ٹائپ ہے، جو دوسری قسم ہے، وہ ہے تعمیراتی صنعت. ٹھیک ہے، اب یہ جو تعمیراتی صنعت ہے اس صنعت میں بچے تمام قسم کی تعمیرات سے ریلیٹڈ جتنا بھی کام ہوگا وہ آپ لوگ تعمیراتی صنعت میں جو ہے پرفارم کریں گے. جیسے ڈفرینٹ قسم کے آپ لوگ جو ہے وہ ڈیمز بنا رہے ہوتے ہیں، پل بنا رہے ہوتے ہیں، مختلف قسم کے جو ہے وہ آپ لوگ سڑکیں بنا رہے ہوتے ہیں، بڑی بڑی جو ہے وہ آپ لوگ عمارات بنا رہے ہوتے ہیں. اس قسم کا تعمیرات سے ریلیٹڈ، کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ جتنا بھی کام ہوگا وہ آپ لوگ جو ہے وہ تعمیراتی صنعت میں پرفارم کریں گے. اس صنعت میں کارخانہ سازی کی صنعت کی تیار کردہ اشیاء جو ہے وہ استعمال کی جاتی ہے، یعنی کہ آپ لوگوں نے کارخانہ سازی میں جتنے بھی جو ہے وہ اشیاء بنائی، ٹھیک ہے، وہ اس صنعت میں ایز اے را مٹیریل آپ لوگ استعمال کریں گے. جیسے ہم لوگوں نے ترکیبی صنعت پڑھا تھا، ترکیبی صنعت میں بچے آپ لوگ جو ہے وہ سیمنٹ بنا رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو وہی جو سیمنٹ آپ لوگوں نے ترکیبی صنعت میں بنایا وہ آپ لوگ تعمیراتی صنعت میں جو ہے وہ استعمال کریں گے، اور اپنی جتنے بھی عمارات وغیرہ کی کنسٹرکشن کرنی ہے، جتنے بھی پل بنانے ہیں، جتنے بھی ڈیم بنانے ہیں، ان سب کی تیاری میں آپ لوگ جو ہے وہ جو آپ لوگوں نے ترکیبی صنعت میں چیزیں بنائی تھی ان کو را مٹیریل کے طور پر استعمال کرتے ہوئے تعمیراتی صنعت میں بچے آپ لوگ جو ہے کنسٹرکشن کا کام کریں گے. جیسے آپ لوگ کنسٹرکشن میں اینٹیں استعمال کرتے ہیں، لوہا استعمال کرتے ہیں، سیمنٹ اور بجلی کا سامان وغیرہ، تو یہ سب کہاں پہ بن رہا ہے؟ آپ لوگوں کے کارخانہ سازی کی صنعت میں جو ہے وہ بن رہا ہے. تو کارخانہ سازی کی صنعت میں بننے والا سامان آپ لوگ تعمیراتی صنعت میں ایز اے را مٹیریل استعمال کریں گے اور اس سے جو ہے وہ مختلف چیزوں کی جو ہے وہ کنسٹرکشن کریں گے. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارا آج کا ٹاپک جو ہے وہ کور ہے. آج کے ٹاپک میں اگر آپ لوگوں کو کسی پوائنٹ میں کوئی ایشو ہے، کسی جگہ پہ کوئی پرابلم ہے، کسی چیز کی آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آئی، تو آپ لوگ جو ہے وہ اگین مجھ سے کنسلٹ کر سکتے ہیں. اس سے ریلیٹڈ آپ لوگوں کا کوئی کوشچن ہے تو آپ لوگ بچے کومنٹ بھی کر سکتے ہیں. آپ لوگ وائس میسج کے ذریعے بھی مجھ سے جو ہے وہ آپ لوگ اگر پوچھنا چاہیں کسی چیز سے ریلیٹڈ کچھ تو آپ لوگ جو ہے وہ پوچھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ہوپ سو آج کا لیکچر جو ہے وہ آپ لوگوں کو ایزی لگا ہوگا. اتنا خاص
खास मुश्किल तो नहीं है। इंडस्ट्री से रिलेटेड आप लोगों ने जो है पहले भी आप लोगों को जो है वो ना होगा, ठीक है। और आज जो है वो हमने थोड़ा बहुत जो है वो मज़ीद आप लोगों के नॉलेज में आज के लेसन की वजह से जो है वो इजाफा हुआ होगा कि ये जो इंडस्ट्री है इसकी भी बच्चे जो है वो डिफरेंट टाइप्स हैं। सबसे पहले तो हमने जो है वो कारोबार को जो है वो दो हिस्सा में तकसीम किया ना। कारोबार के जो दो हिस्से हैं, जो दो हिस्सा हैं वो है संत और कॉमर्स, ठीक है। आज हम लोगों ने संत को डिस्कस किया, ठीक है। संत जो है वो कारोबार का निहायत ही अहम शोबा है, ठीक है। संत को फर्दर दो टाइप्स में तकसीम किया गया है, इब्तदाई संत और सानवी संत। इब्तदाई संत को भी दो हिस्सों में तकसीम किया गया है, इस्तखराजी संत और हयातियाती संत। इस्तखराज का मतलब है निकालना, तो ज़ेरे ज़मीन जितने भी मदनियात हैं उनको निकालने से जिस संत का बच्चे ताल्लुक होगा वो होगा आप लोगों की इस्तखराजी संत में आएंगे वो सारी की सारी। और हयातियाती संत उसके नाम से ही शो हो रहा है कि ये हैवानात और हयातियात से रिलेटेड होगा। तो जितने भी जो है वो जंगलात हैं, इनकी अफसाइश, जितने भी माही परवरी है, इन सब चीज़ों का जो है वो ताल्लुक इससे होगा हयातियाती संत से। उसके बाद है सानवी संत। सानवी संत में आप लोग क्या करते हैं, इब्तदाई संत से जो आप लोगों ने रॉ मटेरियल निकाला उसको आप लोग जो है वो सानवी संत में इस्तेमाल करेंगे और डिफरेंट प्रोडक्ट्स बनाएंगे। उसमें आप लोगों की तमीराती संत है और कारखाना साजी है। फिर हम लोगों ने कारखाना साजी को डिस्कस किया कि जो भी आप लोगों ने रॉ मटेरियल इब्तदाई संत में हासिल किया, नीम जो तैयारशुदा है आप लोगों की अशियाँ हैं, जो सेमी फिनिश प्रोडक्ट्स हैं, उनको आप लोग जो हैं वो कारखाना साजी के संत में इस्तेमाल करेंगे और उनसे जो है वो आप लोग फाइनल प्रोडक्ट्स जो हैं वो बनाएंगे। उसके बाद इनकी फर्दर डिफरेंट टाइप्स को हम लोगों ने डिस्कस किया कारखाना साजी की। उसके बाद हम लोगों ने तमीराती संत को बेटे डिस्कस किया कि आप लोगों की कारखाना साजी में जो डिफरेंट प्रोडक्ट्स आप लोगों ने बनाई हैं उन प्रोडक्ट्स को एज अ रॉ मटेरियल इस्तेमाल करते हुए आप लोग तमीराती संत में जो है वो डिफरेंट अशिया की जो है वो कंस्ट्रक्शन करे, जैसे सीमेंट, लोहा, रेत, बजरी, ईंटें वगैरह जो है वो आप लोग इस्तेमाल करते हुए डिफरेंट जो है वो डैम्स हैं उनको तमीर करते हैं, रोड्स को जो है वो बनाते हैं, इमारात को जो है वो कंस्ट्रक्ट करते हैं, ठीक है। तो आज के लेक्चर में इतनी कोई ख़ास मुश्किल चीज़ तो नहीं थी। आप लोगों को अगर किसी पॉइंट की वजह समझ नहीं आए तो आप लोग अगेन जो है वो मुझसे डिस्कस कर सकते हैं। होप सो आज का लेक्चर जो है वो आप लोगों को क्लियर होगा।